السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ناظرين، میں ہوں آئی پلس ٹی وی پر آپ کا میزبان عبد الوحید ندوی، اور پیش ہے سیرت صحابیات. آج کے اس بزم میں جس عظیم ہستی کا تذکرہ ہوگا وہ ہیں سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا. وہ سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا جن کو اور جن کے خاندان کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت دی. ایک موقع پر جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ سمیہ، ان کے شوہر یاسر، ان کے بیٹے عمار، ان تینوں کو قریش مکہ ستا رہے ہیں، ظلم کی چکی میں پیس رہے ہیں، یہ پریشان حال ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ادھر سے ہوا، آپ نے فرمایا صبرن یا آل یاسر فإن موعدکم الجنہ. آل یاسر، صبر کرو اس لیے کہ تمہارا ٹھکانہ جنت ہے. کیسا خوش نصیب خاندان تھا، مختصر سا خاندان جس میں ماں باپ ہیں اور ایک بیٹا ہے، لیکن کیسے خوش نصیب ہیں کہ تینوں کو ایک بارگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت دی. کیا مقام ہے سمیہ کا، کیا درجہ ہے یاسر کا، کیا مرتبہ ہے عمار کا کہ زبان رسالت سے انہیں جنت کی بشارت مل رہی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جسے جنت کی بشارت دے دیں اس کا کیا کہنا. کل قیامت کے دن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دستک پر جنت کا دروازہ کھولا جائے گا. آپ کا مقام بلند یہ ہے کہ آپ کے سر اقدس پر شفاعت کا تاج رکھا جائے گا. آپ کی زبان رسالت سے، آپ کے زبان حق سے سمیہ کو، یاسر کو، عمار کو رضی اللہ عنہم جنت کی بشارت مل رہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس خاندان سے بے انتہا محبت فرمائی. آئیے ذرا تفصیلی حالات معلوم کرتے ہیں. یاسر کون تھے؟ یاسر یمن کے رہنے والے تھے. تین بھائی تھے، یاسر، حارث، مالک. یمن سے مکہ مکرمہ آئے، مکہ مکرمہ میں طواف کعبہ کے لیے آئے، مکہ مکرمہ کی گلیوں میں یہاں کی آب و ہوا سے مستفید ہونے کے لیے آئے. کچھ دنوں تک قیام رہا، پھر حارث اور مالک تو یمن چلے گئے، یاسر کو مکہ مکرمہ کی گلیاں راس آ گئیں. یاسر کے حصے میں اسلام کی دولت آنے والی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت کا شرف ملنے والا تھا، اسلام کے لیے شدائد اور مشکلات اور آزمائشیں ان کا انتظار کر رہی تھیں، اسی لیے یاسر مکہ مکرمہ میں رہ گئے. اور یاسر ابو حذیفہ ابن مغیرہ مخزومی کے حلیف ہو گئے اور انہی کی ضمانت میں مکہ مکرمہ میں رہنے لگے. دونوں میں گہری دوستی ہو گئی، دونوں میں تعلقات مستحکم ہو گئے، جس کے نتیجے میں ابو حذیفہ ابن مغیرہ نے اپنی سلیقہ شعار باندھی، سمیہ سے ان کا نکاح کر دیا. سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا گرچہ حبش کی رہنے والی تھیں، شکل و صورت کی معمولی تھیں، لیکن دل کی بڑی صاف شفاف تھیں، دل کی بہت مضبوط تھیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے انتہا محبت کرتی تھیں. سمیہ، یاسر اور عمار ہنسی خوشی ایک ساتھ رہنے لگے، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت و رسالت سے سرفراز کیا گیا تو جن خوش نصیبوں نے سب سے پہلے اس دعوت پر لبیک کہا ان میں سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی تھیں. گرچہ وہ ایک خاندان کی کنیز تھیں، گرچہ وہ معمولی شکل و صورت کی مالک تھیں، گرچہ ان کا شمار معزز لوگوں میں نہیں ہوتا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے بلند مقام و مرتبہ لکھ دیا تھا. آسمانوں میں ان کا ذکر خیر تھا، ان کے حصے میں شہادت لکھ دی گئی تھی، اسلام کی پہلی شہید خاتون ہونے کا شرف ان کے حصے میں لکھ دیا گیا تھا. ان کے شوہر
یاسر نے اسلام قبول کر لیا، ان کے بیٹے عمار نے اسلام قبول کر لیا۔ اس چھوٹے سے گھرانے کا اسلام قبول کرنا تھا کہ مکہ مکرمہ میں طوفان آ گیا۔ ابو حذیفہ ابن مغیرہ مخزومی اور اس خاندان کے لوگوں کو تاو آ گیا کہ ہمارے خاندان کی ایک کنیز اور وہ اسلام لے آئے، ایک باندی، اور اپنی مرضی سے آزادانہ طور پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کو قبول کر لے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یاسر جو پردیسی ہے، جو یمن سے آیا ہے، اس کی جرات کیسے ہوئی کہ وہ اسلام لے آیا؟ عمار جو ان دونوں کا اکلوتا بیٹا ہے، وہ کیسے اسلام لے آیا؟ اور یہ سوچ کر کے پورا مکہ مکرمہ ان پر پل پڑا۔ مشرکین قریش ان پر پل پڑے، کفاران قریش ان پر پل پڑے، طرح طرح کی اذیتیں دیں۔ مکہ مکرمہ میں تپتی ہوئی دھوپ میں اور جلتے ہوئے صحرا میں ان کو موٹی زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا اور ڈال دیا جاتا، یہاں تک کہ دھوپ کی شدت کم ہو جاتی اور ریت خود بخود سرد اور ٹھنڈا ہو جاتا۔ تصور کیجئے، مکہ کی تپتی ہوئی ریت اور گرم دھوپ کیا پریشانی تھی، کیسے انہوں نے اس درد کو، اس تکلیف کو، اس مصیبت کو برداشت کیا، لیکن ان کے پائے استقامت میں ذرا بھی جنبش اور ذرا بھی لرزش اور ذرا بھی ارتعاش پیدا نہیں ہوا۔ یہ اسلام کی خصوصیت ہے کہ اسلام کی چاشنی اور اس کی شیرینی اور اس کی حلاوت جب دل میں بیٹھ جاتی ہے تو پھر نکلتی نہیں۔ کتنی ہی اذیتیں دی جائیں، کتنی ہی مصیبتوں سے دوچار کیا جائے، لیکن اسلام جب دل میں سرایت کر جاتا ہے، رگ و پے میں اتر جاتا ہے، تو جتنی ہی تکلیفیں دی جائیں گی اتنا ہی زیادہ وہ اور مضبوط ہوتا چلا جائے گا۔ اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، جتنا ہی دباؤ گے اتنا ہی یہ ابھرے گا۔ نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندزن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا۔ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، وہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنی پھونکوں سے بجھا دیں، اور اللہ کی شان یہ ہے، واللہ متم نورہ، اللہ اپنے نور کو مکمل کر کے ہی رہے گا۔ ولو کرہ الکافرون، چاہے یہ کافر لوگ ناپسند ہی کیوں نہ کریں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے حجۃ الوداع کے موقع پر عرفہ کے میدان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ تاریخی آیت نازل ہوئی، جس آیت کے تعلق سے یہود نے عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا کہ اگر یہ آیت ہم پر نازل ہوتی تو اس دن کو ہم عید کا دن منا لیتے۔ عمر ابن خطاب نے پوچھا، بتاؤ کون سی آیت ہے؟ انہوں نے اس آیت کا حوالہ دیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہمیں اچھی طرح معلوم ہے یہ آیت کہاں نازل ہوئی اور کس موقع پر نازل ہوئی۔ سنو، یہ آیت جمعہ کے دن نازل ہوئی اور عرفہ کے دن نازل ہوئی، اور یہ دونوں ہمارے لیے عید کے دن ہیں، دو عید جمع ہو گئے۔ تو یہ تاریخی آیت نازل ہوئی کہ جس دین کو یہ کفار و مشرکین بجھا دینا چاہتے تھے، جس دین کے ماننے والوں کو یہ کفار و مشرکین اذیتیں دے کر ختم کر دینا چاہتے تھے، اللہ نے فرمایا واللہ متم نورہ، اللہ اپنے نور کی تکمیل کر کے ہی رہے گا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دین کی تکمیل کر دی۔ سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو قبیلہ بنو مخزوم نے اور مشرکین مکہ نے اس طرح ستایا، اس طرح ستایا، روزانہ ان کو دھوپ کی تمازت میں جلتے ہوئے ریت پر کھڑا کر دیا جاتا، دن بھر کھڑی رہتی، اور جب سورج ڈوب جاتا تو انہیں چھوڑا جاتا، پھر وہ اپنے گھر جاتی۔ ایک دن ایسا ہوا کہ وہ گھر جا رہی تھیں، راستے میں ملعون ابو جہل مل گیا، دیکھتے ہی آگ بگولا ہو گیا اور الٹی سیدھی سنانے لگا، تانو تشنی کرنے لگا، گالیاں بکنے لگا، اور اللہ کی یہ مجاہدہ اور اللہ کی یہ صابرہ اور شاکرہ بندی چپ چاپ سر جھکائے گھر کی طرف جا رہی ہے۔ ان کی خاموشی سے ابو جہل اور بھڑک گیا اور اس نے برچھی پھینک کر کے مارا، اور برچھی کا وار اتنا کاری اور اتنا زبردست تھا کہ اسی کے نتیجے میں وہ شہید ہو گئیں۔ اور ایک دوسری روایت کے مطابق وہ سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ کہتا رہا، دین سے پھر جاؤ،
کفر میں واپس آ جاؤ، معبودان باطلہ کی عبادت کرنے لگو تو چھوڑ دیا جائے گا۔ لیکن وہ کسی صورت سے راضی نہیں ہوئیں، چنانچہ ابو جہل نے دو اونٹ منگوائے اور دونوں پیروں کو الگ الگ اونٹوں میں باندھ دیا، کہا اب بھی موقع ہے کہ تم دین سے باز آ جاؤ، باپ دادا کے دین میں واپس آ جاؤ، ورنہ تمہارا انجام تمہارے سامنے ہوگا۔ لیکن اللہ کی یہ بندی اپنے دین پر ثابت قدم رہی، چنانچہ ملعون ابو جہل نے دونوں اونٹوں کو دو مختلف سمتوں میں ہانک دیا اور اس طرح ان کے بدن کے دو ٹکڑے ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمائے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب اس کی خبر دی گئی تو آپ دیدہ ہو گئے۔ عمار کو خبر ملی تو غم سے نڈھال ہو گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے اور کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کفار و مشرکین مسلمانوں کو کب تک ستاتے رہیں گے؟ یہ ظلم کا سلسلہ کب تک چلتا رہے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں دعا فرمائی اور کہا اے اللہ، آل یاسر کو جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھ۔ ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا فَإِنَّ مَوْعِدُكُمْ الْجَنَّةِ، تمہارا ٹھکانہ جنت ہے۔ اور یہاں کیا فرمایا؟ اے اللہ، آل یاسر کو جہنم کی آگ سے محفوظ رکھ۔ کیسا خوش نصیب گھرانہ تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عمار کو تسلی دی۔ سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ خوش نصیب خاتون ہیں جنہیں اسلام کی راہ میں شہادت نصیب ہوئی، یہ اسلام کی پہلی شہید خاتون ہیں۔ قربان جائیے سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی استقامت پر۔ آج ہماری بہنوں کے لیے، ہماری ماؤں کے لیے، ہماری بیٹیوں کے لیے اسوہ اور نمونہ ہے کہ ذرا سی بات ہوتی ہے ہم فوراً اپنے دین سے دستبردار ہو جاتے ہیں، ذرا سی بات ہوتی ہے فوراً دین کے خلاف باتیں کرنے لگتے ہیں۔ میری ماؤں اور بہنوں اور ناظرین، ذرا اس کو سمجھو، دین کیا ہے؟ دین کی عظمت کیا ہے؟ دین کا مقام کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہیں جو سید الاولین والآخرین ہیں، قرآن پاک وہ ہے جو سابقہ آسمانی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے، دین وہ ہے جس سے اللہ تبارک و تعالی راضی ہے، اس سے اچھا سچا اور برتر دین آیا ہی نہیں۔ اتنی اچھی نعمت ملنے کے بعد آج ہم اور آپ اپنے دین سے برگشتہ ہوں؟ ذرا سی بات آ جائے تو کفار اور مشرکین کا حلیہ اختیار کر لیں، اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہ طریقے اختیار کر لیں تاکہ کوئی جان نہ سکے کہ یہ مسلمان ہیں۔ دیکھو سمیہ کے ساتھ کیا ہوا، ابو جہل نے کیا کیا، لیکن ابو جہل کا انجام کیا ہوا؟ اور سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، تسلی دی کہ تمہارا ٹھکانہ جنت، اور دعا فرمائی کہ اے اللہ ان کو جہنم سے محفوظ رکھ۔ کیا ہمارے لیے یہ اسوہ اور نمونہ نہیں ہے؟ کیا ان صحابیات کی زندگی میں ہمارے اور آپ کے لیے ہدایت اور رشد نہیں ہے؟ یقیناً ہے، لیکن ضروری یہ ہے الا من اتى الله بقلب سلیم، سوائے وہ جو اللہ تعالی کے پاس قلب سلیم کے ساتھ آئے۔ جس کو قلب سلیم مل گیا، اسے دولت مل گئی، اسے عزت مل گئی، اسے شرافت مل گئی، جسے وہ دل مل گیا جس میں ہدایت کو قبول کرنے کا جذبہ ہے، جسے وہ دل مل گیا جس میں رشد کی جگہ ہے، جسے وہ دل مل گیا جس میں جناب محمد الرسول اللہ کی عزت ہے، جسے وہ دل مل گیا جس میں قرآن پاک کی عظمت ہے، جسے وہ دل مل گیا جس میں اسلام کی عزت ہے، میرے بھائیوں اور دوستو اور ناظرین، سمجھ لیجئے وہ دنیا کا عظیم ترین انسان ہے۔ سمیہ کو کس چیز نے بلند کیا؟ اسی چیز نے بلند کیا کہ جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہوئیں، جب انہوں نے قرآن پاک کو گلے لگایا، جب وہ حلقہ بگوشے اسلام ہوئیں، تو لوگوں کا ظلم انہیں باز نہیں رکھ سکا، ابو جہل کا عذاب انہیں ان کے دین سے برگشتہ نہیں کر سکا۔ چنانچہ سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئیں۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمار سے بے انتہا محبت کرتے تھے اور ان کو کہا کرتے تھے یبن سمیتا، اے سمیہ کے بیٹے، جبکہ طریقہ یہ ہے کہ نسبت کی جائے یاسر کی طرف۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہی تھے عمار ابن یاسر، صحابہ کرام عمار ابن یاسر کہتے، لیکن عمار کی دلجوئی کے لیے، عمار سے محبت کے اظہار کے لیے، عمار کے ماں کی قربانی کو یاد دلانے کے لیے آپ کبھی کبھی فرمایا کرتے تھے یبن سمیہ، اے سمیہ کے بیٹے۔ تو اس طرح سے سمیہ کی وفات ہوئی اور شہادت ہوئی۔
یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہوئے۔ غزوہ بدر میں جب ابو جہل مارا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمار رضی اللہ عنہ کو خطاب کرتے ہوئے کہا، عمار دیکھو اس قاتل کا انجام کیا ہوا، اور ابو جہل کی لاش بدر کے کوئے میں پھینک دی گئی۔ یہ انجام ہے ان کا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین سے عداوت کرتے ہیں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی سے عداوت کرتے ہیں، جو دین کی تخفیف کرتے ہیں۔ یہ ننھا منا خاندان تھا لیکن دین میں یہ ممتاز تھے، ان کے دلوں میں اللہ کی محبت تھی، دین کی عظمت تھی۔ عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب مسلمانوں میں اختلاف ہو جائے گا تو عمار ہمیشہ حق کے ساتھ رہیں گے۔ چنانچہ ایسا ہی رہا، عمار ہمیشہ حق کے ساتھ رہے، حق گو رہے، حق پر قائم رہے، حق کی سرپرستی کرتے رہے، حق کا ساتھ دیتے رہے۔ بظاہر یہ مختصر سا خاندان ہے لیکن اپنے زہد و ورا میں، اپنے تقویٰ میں، اپنی طہارت میں، دین پر فدائیت کے جذبے میں بڑے بڑے خاندانوں پر یہ چھوٹا سا خاندان بھاری ہے۔ سچ فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے، کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ بإذن اللہ، کتنی ہی مختصر جماعتیں ہیں جو بڑی بڑی جماعتوں پر غالب آ جاتی ہیں اللہ کی توفیق سے۔ ناظرین کرام، ہمارے اور آپ کے لیے انہوں نے اسوہ اور نمونہ چھوڑا ہے، ہمارے اور آپ کے لیے انہوں نے ایسے انمٹ نقوش چھوڑے ہیں کہ ان نقوش پر عمل کر کے، ان نقوش کی پیروی کر کے، ان نقوش کو اپنے دلوں میں سجا کر کے، ان نقوش کو اپنے ذہن و دماغ میں تازہ کر کے اپنی زندگیوں کا نصب العین مقرر کریں، اپنی زندگیوں کو اس کے مطابق لگائیں، اپنے آپ کو اس انداز میں چلائیں، تو یقیناً کامیابی ہمارے قدم بوسی کرے گی، یقیناً ہم اللہ کے یہاں سرخرو ہوں گے، یقیناً جنت ہماری منزل ہوگی۔ میری بہنوں، میری ماؤں، میری بیٹیوں، کیا یہ تمہارے لیے خیر کی بات نہیں ہے؟ کیا یہ تمہارے لیے بھلائی کی بات نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمہیں جو دین دیا ہے وہ تمام ادیان میں سب سے افضل اور برتر ہے، تمہیں جو طریقہ دیا ہے وہ سب سے اچھا طریقہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندگی بھر ہر خطبے میں فرماتے رہے، اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ حمد و صلاۃ کے بعد سب سے بہترین گفتگو اللہ کی کتاب ہے، اور سب سے بہترین طریقہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ آپ نے زندگی بھر جب بھی کوئی تقریر کی، جب بھی کوئی وعظ کیا، جب بھی کوئی خطبہ دیا، آپ نے ہمیشہ یہی فرمایا، سب سے بہترین طریقہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ ناظرین باتمکین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں ہزارہا خطبے دیے اور ہر مرتبہ یہ فرمایا کہ بہترین طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ کیا ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل نہیں کریں گے؟ ضرور کریں گے۔ اگر ہم آپ کے امتی ہیں، آپ پر فدا ہونے والے ہیں، آپ پر قربان ہونے والے ہیں، تو ہمیں ضرور عمل کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔